معروف موسیقار ایم اشرف کی یاد میں خصوصی شو ابصار احمد کے ساتھ۔ معروف موسیقار ایم اشرف نے موسیقی میں اپنا اسلوب رکھتے ہوئے صرف معروف گلوکاروں پہ ہی تکیہ نہیں کیا بلکہ نئے فنکاروں کو بھی معروف فنکار بنایا۔ اس وقت خواتین فنکاروں میں صرف نور جہاں کا ہی طوطی بولتا تھا اور ایک خاص لابی تھی جو ملکہ ترنم نور جہاں کے حکم کے بغیر کسی نئی فنکارہ کو آگے بڑھنے نہیں دیتی تھی۔ اس دوران ناہید اختر اور رونا لیلا نے اپنا مقام بنایا جنہیں ایم اشرف جیسے موسیقار مل گئے۔ ایم اشرف نے ناہید اختر کے لیے کئی شاندار دھنیں مرتب کیں تو ناہید اختر کی فلمی دنیا میں مقبولیت مزید بڑھ گئی اور وہ ایم اشرف کو اپنا محسن ماننے لگی۔ فلم شمع جو 25 دسمبر 1974 کو نمائش کے لیے پیش ہوئی اے حمید کی ایک کامیاب فلم تھی۔ فلم کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر اس کے گانے بھی سپر ہٹ ہوئے جن میں ناہید اختر کی آواز میں تسلیم فاضلی کا تحریر کردہ گیت کسی مہربان آ کے میری زندگی سجا دی آج بھی روز اول کی طرح تر و تازہ ہے۔ تو آئیے سماعت کرتے ہیں ماضی کا یہ شاہکار جو ایم اشرف کی یاد دلاتا ہے۔ میں ہے